अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू सिग्मा मोटर्स। आज हम जिस गाड़ी का रिव्यू करने जा रहे हैं इसका नाम है टोयोटा कूपन रूफ GR एडिशन। टॉप ऑफ द लाइन फुल ऑप्शन, कन्वर्टेबल है, स्पोर्ट्स कार है, मिनी है, 660 सीसी है, 2021 मॉडल है और 2023 की इंपोर्ट है। 4 ग्रेड की गाड़ी है, बम्पर टू बम्पर जेन्युइन। आए इसका रिव्यू करते हैं। आज हम जिस गाड़ी का रिव्यू करने जा रहे हैं इसका नाम है टोयोटा कूपन रूफ GR एडिशन। टॉप ऑफ द लाइन फुल ऑप्शन, सिल्वर कलर में है, 2021 मॉडल है और 2023 की इंपोर्ट है। अगर आप इसकी फ्रंट शो को देखें तो बहुत ही एरोडायनामिक बनाई गई है। अगर आप इसकी फ्रंट ग्रिल को देखें तो बड़ी ह्यूज साइज की ग्रिल दी है जिसके अंदर आपको GR का लोगो लगा हुआ नजर आ रहा है। इसी के ऊपर देखें तो आपको पियानो स्टाइल के अंदर इन्होंने छोटी ग्रिल दी हुई है। अगर हम इसकी फ्रंट हेडलाइट की बात करें तो आप देख सकते हैं इसके ऊपर LEDs लगी हुई हैं और डे लैंप्स इंस्टॉल हुए हुए हैं। इसी के साथ अगर आप इसकी फ्रंट लाइट को देखें तो इसके अंदर आपको आईबॉल नजर आ रहा है जो कि गाड़ी की मूवमेंट के साथ साथ मूव करता है। अगर हम इसके फॉग लैंप्स की बात करें तो आपको ऊपर नजर आ रहे हैं, ऊपर फॉग कवर लगा हुआ है और बिल्कुल उसके नीचे फॉग लैंप लगा हुआ है जो कि स्पॉटेड है। स्पॉटेड का मतलब ये होता है कि ये रोड के ऊपर बिछ के चलता है। अगर आप इसके बोनट को देखें तो आपको इसमें कर्व्स नजर आ रहे हैं। ये एरोडायनामिक बनाए गए हैं स्पोर्ट्स गाड़ी की लिहाज से, ताकि जब गाड़ी आप चला रहे होते हैं या गाड़ी को आप भगा रहे होते हैं तो इसकी जो एयर इनटेक गाड़ी ले रही है, जो फ्रंट से एयर आ रही है, वो एरोडायनामिक तरीके से जाए ताकि गाड़ी में पिकअप अच्छा बने और फ्यूल माइलेज गाड़ी की बेहतर रहे। अगर साइड से आप गाड़ी की शो देखें तो बड़ी खूबसूरत बनाई गई है। जैसे मैंने पहले बताया, गाड़ी को बड़ा एरोडायनामिक बनाया गया है। छोटी सी गाड़ी है, GR एडिशन स्पोर्ट्स के अंदर 660 सीसी कैटेगरी में वाहिद यही गाड़ी आती है जो कि ऑटो कन्वर्टेबल के साथ है, वरना जो होंडा दे रहा है 660 वो मैनुअल कन्वर्टेबल के साथ आती है। अगर आप इसके फ्रंट फेंडर को देखें तो यहाँ पर भी आपको GR का लोगो लगा हुआ नजर आएगा जो कि बाय डिफॉल्ट इसके अंदर आता है। और अगर हम इसके टायर साइज की बात करें तो 16 का अलॉय रिम आता है जो कि BBS के अलॉय रिम्स के साथ आता है और लो प्रोफाइल टायर आता है इसके अंदर। क्योंकि गाड़ी लो माइलेज है, 5 की 6000 चली हुई है, ऑक्सीजन शीट वाली गाड़ी है, दैट्स वाई टायर भी इसकी नई कंडीशन की है। अगर हम इसके साइड मिरर की बात करें तो ये गाड़ी से डिफरेंट कलर के आते हैं, यानी कि अगर सिल्वर है तो आपको ब्लैक नजर आए, ब्लैक लगे होंगे, पर्ल व्हाइट के साथ ब्लैक होंगे। मोस्टली जिस कलर की आपका रूफ टॉप होती है उसी कलर का साइड मिरर भी होता है इसका। अगर हम डोर हैंडल की बात करें तो जो गाड़ी का कलर कॉम्बिनेशन आता है उसी के साथ ही सेम कलर में इसका डोर हैंडल भी डिजाइन किया जाता है, उसी कलर में ये होता है। जैसे कि आप देख सकते हैं इसके ऊपर ये बटन लगा हुआ है। बेसिकली ये आपकी कीलेस एंट्री है, आप यहां से गाड़ी को लॉक भी कर सकते हैं और अनलॉक भी कर सकते हैं। जैसे कि मैं बता चुका हूँ ये ऑटोमेटिक कन्वर्टेबल होती है। आप देख सकते हैं कि इसकी जब छत खुलती है तो ट्रंक साइज इतना बड़ा दिया गया है कि बड़े आराम से छत उसके अंदर चली जाती है। और इवन पूरी की पूरी कन्वर्टेबल छत अंदर जाने के बावजूद ट्रंक के अंदर एम्प्टी स्पेस होती है, इतनी स्पेस होती है कि आप बड़े आराम से उसमें अपना सामान भी रख सकें, स्पेशली लैपटॉप्स वगैरह। ये इस टाइम आप देख रहे हैं कि ट्रंक दोबारा क्लोज हो गया और गाड़ी की छत खुल चुकी है। अगर टोयोटा कूपन रूफ की हम ट्रंक की बात करें या बैक की बात करें तो इंतहाई खूबसूरत डिजाइन की गई है। अगर आप इसकी लाइट को देखें तो इसमें भी आपको LEDs और SMDs की कॉम्बिनेशन नजर आएगी जो कि नॉर्मली ऑडी स्टाइल में चलती है। अभी हम आपको चला के दिखाते हैं। और अगर हम बैक की बात करें तो बिल्कुल ट्रंक के नीचे आपको पियानो साइज की ग्रिल नजर आ रही है जो कि बहुत छोटी सी है पर गाड़ी को बड़ा स्पोर्टी लुक दे रही है। इसी के साथ अगर हम बैक बम्पर को देखें तो इंतहाई खूबसूरत बनाए गए हैं। इसमें पार्किंग सेंसर इंस्टॉल्ड हुए हैं। इसके साथ साथ नीचे 2 रिफ्लेक्टर भी आपको नजर आ रहे हैं और इसके बिल्कुल नीचे आपको स्पोर्ट्स सेंसर नजर आ रहे हैं जो कि बाय डिफॉल्ट GR एडिशन के अंदर आते हैं। और जैसे कि मैं पहले बता चुका हूँ क्योंकि GR एडिशन है तो इसके ऊपर आपको बैक साइड में भी GR स्पोर्ट्स का लोगो लगा हुआ नजर आएगा। अगर हम टोयोटा कूपन रूफ के इंटीरियर की बात करें तो इंतहाई खूबसूरत डिजाइन किया गया है। आए हम आपको दिखाते हैं इसका इंटीरियर। अगर आप इसके डोर की बात करें तो डोर के ऊपर आपको लेदर फिटिंग नजर आ रही है। इसके साथ साथ पियानो और सिल्वर कॉम्बिनेशंस के साथ डोर हैंडल भी नजर आ रहा है। अगर आप चाहते हैं कोई चीज़ अपनी रखना, कोई बुक्स वगैरह या अपने कोई वेपन शैपन है आपके पास या आपके पास मोबाइल फ़ोन है तो आप यहाँ पर इस ट्रे के अंदर भी रख सकते हैं।
اگر آپ انٹیریئر کو غور سے دیکھیں تو آپ کو اس میں ڈفرنٹ کمبینیشن نظر آ رہے ہیں. بلیک لیدر کا آپ کو اسٹیئرنگ نظر آ رہا ہے, اس کے ساتھ آپ کو سلور کمبینیشن میں ملٹی میڈیا نظر آ رہا ہے, اور اسٹیئرنگ کے اوپر ایز یوزول آپ کو, کیونکہ جی آر ایڈیشن ہے تو جی آر کا لوگو بھی نظر آ رہا ہے. اگر ہم اس کی سیٹس کی بات کریں تو انتہائی خوبصورت سیٹس ڈیزائن کی گئی ہیں, جس کو پاکٹ سیٹس کہتے ہیں, جو کہ اسپورٹس ایڈیشن میں آتی ہیں, اور اس کے اوپر بھی آپ کو جی آر کا لوگو نظر آئے گا. ریکارڈو کی اس کی سیٹس ہیں جو کہ سویٹ لیدر میں ڈیزائن کی گئی ہیں, جن کے اندر آلریڈی 2 ایئر بیگز کی آپشنز آتی ہیں. جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آپ کو میٹر میں جی آر کا لوگو نظر آ رہا ہے, جو کہ ٹاپ آف دا لائن فل آپشن گاڑی کے اندر آتا ہے. اگر ہم اس کے اسٹیئرنگ کی بات کریں تو لیدر اسٹچ اسٹیئرنگ ہے, اور اسٹیئرنگ پہ بھی آپ کو جی آر کا لوگو نظر آ رہا ہے, اور مومو کا اسٹیئرنگ لگا ہوا ہے اس میں, جو کہ بائی ڈیفالٹ آتا ہے. اگر ہم اس کے ملٹی میڈیا کی بات کریں تو سلور فٹنگ کے اندر ملٹی میڈیا لگا ہوا ہے. لیفٹ سائڈ پہ آپ کو ملٹی میڈیا کی آپشن مل رہی ہیں, اور بیک پر آپ کو پیڈل شفٹر کی آپشن مل رہی ہے, یعنی کہ آپ اس کو مینول بھی چلا سکتے ہیں اور آٹو بھی چلا سکتے ہیں. منی اسپورٹس کار, کیونکہ یہ منی اسپورٹس کار ہے تو اس میں اس لیے پیڈل شفٹر کی آپشن بھی آتی ہے, پر وہ صرف جی آر میں آتی ہے. اگر ہم اوور آل اس کے انٹیریئر کی بات کریں تو انتہائی خوبصورت طریقے سے اس کو ڈیزائن کیا گیا. آپ کو اس میں بلیک فٹنگ نظر آ رہی ہوگی پیانو کی, اس کے ساتھ ساتھ کروم کی فٹنگز ہیں, اور اس میں کاربن فائبر کی فٹنگز بھی نظر آ رہی ہیں آپ کو. ڈی وی ڈی بیک ویو کیمرہ کے ساتھ ہے یہ گاڑی. اور اگر ہم اس سائڈ پہ دیکھیں تو آپ کو کنٹرولز ملتے ہیں اٹریکشن کنٹرول کے. اس کے ساتھ آپ اپنی جو سائڈ مررز ہیں, دونوں جو آپ کے سائڈ شیشے ہیں, ان کو آپ لاک ان لاک کر سکتے ہیں, اور ایز یوزول باقی گاڑیوں کی طرح ری ٹریکیبل مرر کی بھی آپشن ہے. اگر ہم اس کے اسٹیئرنگ کے بالکل بیک پہ آپ دیکھیں تو یہ آپ کو نظر آ رہے ہیں, یہ اس کی لائٹس کے کنٹرول ہے, یہ آٹو موڈ میں بھی ہے اور مینول میں بھی ہے, اور اسی کے ساتھ آپ کو یہ والے کنٹرولز ملتے ہیں جو کہ آپ کی نیچے فوگ لیمپس کو آن اور آف کرتے ہیں. اور یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کے جو باقی گاڑیوں کے کنٹرولز موسٹلی آپ کو دروازوں میں ملتے ہیں شیشے اوپر نیچے کرنے کے لیے. اس کے دونوں کنٹرولز آپ کو رائٹ اور لیفٹ میں ملتے ہیں, دیکھ سکتے ہیں یہ شیشے کے کنٹرولز ہیں رائٹ اور لیفٹ میں. یہ دونوں بوتھ سیٹس فرنٹ اس کی ہیٹنگ ہے, کیونکہ آتی ہی 2 سیٹس ہیں تو دونوں ہیٹنگ سیٹس ہیں. اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ اس کا ٹرنک اوپن کرنا چاہتے ہیں تو یہاں پر بٹن دیا گیا ہے ٹرنک کو اوپن کرنے کا. اگر ہم اوور آل کیبن کو دیکھیں تو وہ انتہائی خوبصورت ڈیزائن کیا گیا ہے اور بڑا کمفرٹیبل ہے بیٹھنے کے لیے. اگر آپ اسپورٹس کار 2 سیٹر کو انجوائے کرنا چاہتے ہیں, اور فیول مائلیج کا بھی آپ کو ایشو ہے کہ فیول مائلیج بھی گاڑی کی اچھی ہونی چاہیے, اور اسپورٹی لک بھی ہونی چاہیے, اور گاڑی ذرا منی ہونی چاہیے تاکہ ذرا ہر جگہ جا سکے, تو اس سے بہتر آپشن اور کوئی بھی نہیں ہے. نارملی اس گاڑی کے اندر 2 سے 4 ایئر بیگز آتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ آپ سائڈ مررز میں دیکھیں, وہاں پر آپ کو ٹیوٹرز لگے ہوئے نظر آ رہے ہیں. ساؤنڈ سسٹم اس کا بہت مزے کا ہے, کاربن فائبر کی فٹنگز آپ کو نظر آ رہی ہیں اس کے اندر. کلائمیٹ کنٹرول اے سی ہے اس کے اندر. کلائمیٹ کنٹرول اے سی کے ساتھ ساتھ آپ کو ساتھ ہی جو آپ کا گیئر ہے وہ آپ کا زگ زیگ گیئر ہے اس کے اندر. یہاں پر آپ یوز کر سکتے ہیں اپنا موبائل چارج کرنے کے لیے, اور اگر آپ چاہتے ہیں اپنی ایکسیسریز کو رکھنا تو وہ آپ کو 2 دیے ہوئے انہوں نے کپ ہولڈرز دیے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ آپ کو ڈور پاکٹس ملتی ہیں, یہاں پہ آپ اپنی ایکسیسریز رکھ سکتے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو ڈیش بورڈ کی آپشن بھی ملتی ہے, آپ یہاں پر بھی اپنی ایکسیسریز رکھ سکتے ہیں. کنورٹیبل ہونے کی وجہ سے یہاں پر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں لاک سسٹم دیا گیا ہے, تاکہ آپ اگر کنورٹیبل گاڑی چلا رہے ہیں کنورٹ کر کے اوپن چھت کے ساتھ, تو آپ اپنا سامان رکھ کے اس کو لاک کر سکتے ہیں. اسی طرح آپ اس کو بھی لاک کر سکتے ہیں. کیونکہ یہ ہارڈ ٹاپ ہے اور کنورٹیبل ہے, تو اس میں بینیفٹ آپ کو ملتا ہے کہ پانی کے اندر جانے کے چانسز نہ ہونے کے برابر ہے. اگر ہم ٹرنک کی بات کریں تو بہت ہی اسپیشیس ہے. اگر آپ چاہتے ہیں آپ نے کنورٹیبل نہیں کھولنا تو آپ جیسے اس کو جسٹ بند کر دیں, اب یہ پراپر اسپیس ہے آپ کے پاس. اس کا جو ٹرنک آتا ہے یہ بیسیکلی پاور بوٹ کے ساتھ آتا ہے. آپ بند کریں, ہلکا سا پریس کریں اس کو, یہ آٹومیٹکلی بند ہو جائے گا.
اگر ہم اس کے انجن کی بات کریں تو انتہائی خوبصورت ڈیزائن کیا گیا ہے, جو کہ تقریباً آپ کو ساری باڈی اس کی موسٹلی اس کی باڈی جو ہے فائبر میں ڈیزائن کی گئی ہے تاکہ گاڑی کا ویٹ کم ہو اور گاڑی کا پک اپ زیادہ ہو. ایون اس کا بونٹ بھی فائبر کا ہے, اس کا بمپر بھی, اس کے دونوں فینڈرز بھی اور اس کے ڈورز بھی. پاکستان میں 660 سی سی گاڑی جو کنورٹیبل ہے جس کو امپورٹ کیا جاتا ہے وہ صرف 2 ہی گاڑیاں ہیں, ڈیاٹسو کوپن جسے ٹویوٹا کوپن بھی کہا جاتا ہے. اس کے علاوہ ہونڈا کی S660 امپورٹ کی جاتی ہے. اس میں اور اس میں جو ڈفرنس ہے, اس کا جو کنورٹیبل ہے وہ سافٹ ٹاپ ہے, اس کے ساتھ ساتھ وہ مینول ہے, آپ کو مینولی اس کو کھولنا اور بند کرنا پڑتا ہے. اور ٹویوٹا کوپن روٹ کے اندر یا ٹویوٹا کوپن لیتے ہیں یا ڈیٹسو کوپن لیتے ہیں تو اس کا آٹومیٹک آتا ہے. دیٹس وائی لوگ اس کو پسند کرتے ہیں, مینول ذرا مشکل لگتا ہے لوگوں کو یوز کرنا. سیکنڈلی, آپ کوئی بھی جاپنیز گاڑی خود امپورٹ کروانا چاہتے ہیں 660 سی سی سے لے کر ZX تک, LX 570 تک یا LX 600 تک, کوئی بھی گاڑی امپورٹ کرنا چاہتے ہیں, یا آپ کوئی بھی کورین گاڑی یا چائنیز گاڑی پرچیز کرنا چاہتے ہیں جو کہ لوکل مارکیٹ میں اویلیبل ہے, جس میں ہونڈائے ہے, کیا ہے, چائنیز کے ڈفرنٹ برانڈ آ چکے ہیں, یا آپ جرمن گاڑی امپورٹ کرنا چاہتے ہیں, اس کے علاوہ کوئی لوکل گاڑی خریدنا اور سیل کرنا چاہتے ہیں تو سگما موٹر پر تشریف لائیں. تھینک یو.